ومن شرائطها الجماعة لأن الجمعة مشتقة منها وأقلهم عند أبي حنيفة رحمه الله تعالى رحمة واسعة ثلاثة سوى الإمام وقال اثنان سواه قال والأصح أن هذا قول أبي يوسف وحده. جمعے کی نماز کی تفصیلات اور شرائط بیان ہو رہی ہیں. گزشتہ سبق میں آپ نے پڑھا تھا کہ جمعہ جو ہے یا تو مصر جامعہ کے اندر ہوگا یا اس کی عیدگاہ کے اندر, اور بستیوں اور دیہاتوں میں جمعہ جائز نہیں. میں نے بتلایا تھا کہ آج کل جس پر فتویٰ دیتے ہیں مفتی حضرات کے ایک بستی کی آبادی کم از کم 3-4 ہزار ہو, اور اسی طرح وہاں بنیادی ضروریات ہوں یعنی بازار وغیرہ ہو تو وہاں پر جمعہ جائز ہے, اس سے چھوٹی بستی ہو تو اس میں جمعہ جائز نہیں. اور جمعے کی شرائط بھی صاحب ہدایہ ذکر فرما رہے تھے. دو شرائط آپ نے پڑھ لی بھائی. ایک جمعے کی شرط جو ہے وہ وقت ہے, جمعہ ظہر کے وقت میں ہو سکتا ہے. اگر جمعے کی نماز کے آخری حصے میں تھے آپ اور ظہر کا وقت نکل گیا تو جمعے کی نماز باطل ہو جائے گی اور نئے سرے سے ظہر کی نماز پڑھنا پڑے گی. اور دوسری شرط ذکر ہوئی تھی کہ خطبہ جو ہے یہ بھی جمعے کی شرائط میں سے ہے. جمعے سے پہلے اگر خطبہ دیا گیا تو پھر ہی جمعے کی نماز ہوگی, اگر خطبہ نہ ہوا تو جمعے کی نماز ہی نہیں ہوگی. اب تیسری شرط ذکر کر رہے ہیں, کہتے ہیں وَمِن شَرَائِطِهَا الْجَمَاعَتُ, اور جمعے کی شرائط میں سے جماعت ہے بھائی. جماعت ہوگی تو جمعہ ہوگا, جماعت نہیں تو جمعہ بھی نہیں ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وَمِن شَرَائِطِهَا الْجَمَاعَتُ, اور جمعے کی شرائط میں سے جماعت کا ہونا ہے. لِأَنَّ الْجُمْعَةَ مُشْتَقَّةٌ مِّنْهَا, اسے کیونکہ جمعہ اسی جماعت سے مشتق ہے بھائی. جمعہ کس سے مشتق ہے؟ اسی جماعت ہی سے مشتق ہے, اور ہم مشتق کے اندر ہمیشہ مشتق منہ کا وجود ہونا ضروری ہے. جیسے مثلا ضرب مصدر ہے, اسی سے ضربہ کا فعل بنا, تو ضربہ کیا ہوا؟ مشتق. اور ضربہ کا فعل بغیر مشتق منہ کے یعنی بغیر ضرب کے ہو سکتا ہے بھائی؟ بغیر ضرب کے ضربہ والا فعل پایا ہی نہیں جا. اسی طرح اسی سے مشتق ہے ضاربن بھی, ضاربن یہ بھی مشتق ہے, اور مشتق کا وجود بغیر مشتق منہ کے نہیں, تو بغیر ضرب کے کوئی ضارب بھی نہیں ہو سکتا بھائی. تو لہذا جب جمعہ مشتق ہے جماعت سے تو اس کے اندر جماعت کا ہونا ضروری ہے بھائی. جماعت ہوگی تو جمعے کی نماز ہوگی, جماعت نہیں تو جمعے کی نماز بھی نہیں. یہ معنی لِأَنَّ الْجُمْعَةَ مُشْتَقَّةٌ مِّنْهَا, اسی کیونکہ جمعہ جو ہے یہ مشتق ہے جماعت سے. اب کم سے کم کتنے لوگوں کی جماعت ہونی چاہیے؟ تو یاد رکھیے کہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک, امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ اور امام محمد رحمہ اللہ کے نزدیک, امام کے علاوہ 3 آدمیوں کی جماعت کم از کم ہونی چاہیے. 3 آدمی ہونے چاہیے امام کے علاوہ. جبکہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ امام کے علاوہ 2 آدمی ہوں تو بھی یہ کافی ہے بھائی, تو بھی یہ کافی ہے. تو کہتے ہیں وَأَقَلُّهُمْ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ ثَلَاثَةٌ سِوَى الْإِمَامِ, اور ان کی کم سے کم تعداد جو ہے امام صاحب کے نزدیک وہ 3 ہے امام کے علاوہ. کس کے نزدیک؟ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ. اور میں نے آپ کو کیا بتلایا؟ کس کے نزدیک؟ طرفین کے نزدیک. یہ آگے صاحب ہدایہ ذکر کریں گے, آپ کو بتائیں گے کہ یہ صرف امام صاحب کا قول نہیں ہے بلکہ امام محمد رحمہ اللہ بھی اس قول میں ان کے ساتھ ہیں. وَقَالَ اثنان سِوَاهُ, اور صاحبین فرماتے ہیں کہ امام کے علاوہ 2 آدمی ہونے چاہیے کم از کم بھائی. تو متن میں آیا صاحبین فرماتے ہیں, آگے صاحب ہدایہ آپ کو بتلائیں گے کہ نہیں یہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ صاحبین کا قول نہیں, صرف یہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا قول ہے بھائی. تو ان کے نزدیک امام کے علاوہ 2 افراد ہونے چاہیے. قَالَ سے مراد ہے صاحب ہدایہ بھائی. قال
صاحب ہدایہ فرماتے ہیں والاصح ان هذا قول ابی یوسف رحمہ اللہ وحدہ، اور زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ یہ اکیلے امام ابو یوسف رحمہ اللہ کا یہ قول ہے. لہو امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل یہ ہے، وہ کیا فرماتے ہیں کتنے افراد ہونے چاہیے؟ دو افراد امام کے علاوہ. ان کی دلیل یہ ہے کہ ان فی المسنى معنى الاجتماع، اس لیے کیونکہ مسنى یعنی تثنیہ کے اندر یعنی دو کے اندر جو ہے وہ اجتماع والا معنی پایا جاتا ہے. دو کے اندر اجتماع والا معنی پایا جاتا ہے. دو کا کیا مطلب؟ ایک آدمی کا دوسرے آدمی کے ساتھ اجتماع ہوا، دونوں جمع ہو گئے، جماعت ہو گئی. ایک آدمی کا دوسرے آدمی، تثنیہ میں کتنے آدمی ہوتے ہیں؟ دو. تو یعنی ایک آدمی کا دوسرے آدمی کے ساتھ کیا ہوا؟ اجتماع ہوا، یعنی اکٹھے ہو گئے، تو جماعت ہو گئی بھائی، جماعت بن گئی. اور جمعے کے لیے بھی کیا شرط تھی؟ جماعت کی شرط تھی، تو دو آدمیوں کی بھی جماعت ہے بھائی. معنی سمجھ میں آ گیا؟ وہ فرماتے ہیں کہ ان فی المسنى معنى الاجتماع، کہ تثنیہ کے اندر بھی اجتماع یعنی اکٹھے ہونے کا معنی ہے کہ اس میں دو آدمی اکٹھے ہوتے ہیں. وہی منبئت عنہ، اور جمعہ کا لفظ بھی اسی کی خبر دیتا ہے. جمعہ کس سے مشتق ہے؟ جماعت سے. اس میں کیا ہے؟ لوگ اکٹھے ہوتے ہیں، تو جب دو آدمی ہوئے تو وہ بھی اس میں بھی کون سا معنی آ گیا؟ اکٹھے ہونے کا معنی آ گیا. اجتماع کا کیا معنی؟ اکٹھے ہونا، تو اس میں اکٹھے ہونے کا معنی آ گیا. تو امبا یمبیو کے معنی خبر دینا، وہی، اور یہ جمعہ جو ہے منبئت عنہ، یہ بھی کس چیز کی خبر دیتا ہے؟ اجتماع کی، اکٹھے ہونے کی. تو جب دو آ گئے تو اکٹھے ہونے کا معنی پایا گیا یا نہیں پایا گیا؟ پایا گیا، لہذا دو بھی کافی ہیں. ولہما، اور طرفین رحمہم اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان الجمع صحیح انما هو الصلاه. طرفین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھیے بھائی، اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں فسعوا الى ذکر اللہ. فسعوا کون سا صیغہ آیا؟ جمع والا، جمع والا. اور جمع، جمع صحیح کم از کم کتنے کتنے افراد کو شامل ہے؟ تین افراد کو. یہی بیان کر رہے ہیں کہ ان الجمع صحیح انما هو الصلاۃ، کہ جمع صحیح وہ تو تین ہی ہے، وہ تو تین ہی ہے. لانه جمع تسمیۃ ومعنا، اس لیے کیونکہ وہ نام کے اعتبار سے بھی جمع ہے اور معنی کے اعتبار سے بھی جمع ہے. تین ہوں تو یہ تسمیہ، تسمیہ یعنی نام رکھنا یعنی کہنا، کہنا یہ کہنے کے اعتبار سے بھی جمع ہے. یعنی اہل عرب تین کو کیا کہتے ہیں؟ جمع کہتے ہیں. تو کہنے کے اعتبار سے یعنی نام رکھنے کے اعتبار سے بھی جمع ہے. وہ معنن، اور معنی کے اعتبار سے بھی جمع ہے، معنی کے اعتبار سے بھی جمع ہے، کیونکہ تین افراد ہیں تو کیا بن گئی؟ جمع ہے. تو معنی کے اعتبار سے بھی جمع، اور عرب والے بھی اس کو، اہل لغت بھی اس کو کیا کہتے ہیں؟ جمع ہی کہتے ہیں بھائی. جبکہ تثنیہ جو ہے، تثنیہ ٹھیک ہے معنی کے اعتبار سے جمع ہے، جیسے ابھی امام ابو یوسف رحمہ اللہ کی دلیل گزری کہ ایک آدمی دوسرے کے ساتھ کیا ہو گیا؟ جمع ہو. تو یہ معنی کے اعتبار سے تو جمع ہے، لیکن تثنیہ نام رکھنے کے اعتبار سے جمع نہیں. یعنی اہل عرب اس کو جمع نہیں کہتے، تثنیہ الگ شمار کرتے ہیں اور جمع الگ. اسی لیے ان کی تثنیہ کے صیغے الگ ہیں، جمع کے الگ ہیں بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ تین جو ہے، یہ تثنیہ یعنی کہنے کے اعتبار سے بھی جمع اور معنی کے اعتبار سے بھی جمع، اور تثنیہ معنی کے اعتبار سے تو جمع ہے لیکن کہنے اور تسمیہ کے اعتبار سے جمع نہیں. تو کہتے ہیں انما ہوا سکت ان الجمع صحیح، انما ہوا صلات، کہ صحیح جمع جو ہے وہ تو تین ہی ہے. لانه جمع تسمیتا ومعنا، اس لیے کیونکہ وہ جمع ہے کہنے کے اعتبار سے بھی اور معنی کے اعتبار سے بھی. والجماعۃ شرط علی حدۃ، یہ ایک سوال کا جواب دے رہے ہیں کہ امام یوسف رحم اللہ نے دو آدمیوں کا اعتبار کیا تو تیسرا امام ہو جائے گا ان کے ساتھ، تو پھر بھی تین تو بن گئے. کتنے بن گئے؟ تین تو بن گئے. تو جواب دیتے ہیں، جواب دیں گے کہ نہیں بھائی، جماعت کا علیحدہ ہونا شرط، امام کا علیحدہ ہونا شرط ہے. امام اس جماعت کے علاوہ ہوگا، اس کے علاوہ جماعت ہونی چاہیے. بھائی یہ کہاں سے آپ نے اخذ کیا؟ تو دیکھیے بھائی، وہ قرآن میں اللہ کیا فرماتے ہیں؟ فسعوا الى ذکر اللہ، تم لوگ سعی کرو، کوشش کرو، کس کی طرف؟
اللہ کے ذکر کی طرف, تو فسعو جمع کا صیغہ آیا, اور جمع کا اطلاق کم از کم کتنے پر ہوتا ہے؟ تین پر. تو معلوم ہے تین افراد علیحدہ ہوں اور یہ افراد جلدی کریں کس کی طرف؟ اللہ کے ذکر کی طرف. اور ذکر اللہ سے کیا مراد ہے؟ کل گزرا خطبہ مراد ہے. معلوم ہوا خطبہ دینے والا کوئی علیحدہ ہو بھائی, اس کی طرف یہ کیا کریں؟ جلدی کریں کم از کم بھائی. بات دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں والجماعت شرط علی احدت, اور جماعت علیحدہ شرط ہے, وقزل امام, اور اسی طرح امام بھی, فلا یعتبر منہم, لہذا امام کو ان میں سے اعتبار نہیں کیا جائے گا, ان اس جماعت میں شمار نہیں کیا جائے گا. وان نفر الناس قبل ان يركع, جی فقہاء کرام پر اللہ کی کروڑ ہا رحمتیں نازل ہوں بھائی, ایک ایک امکانی صورت کو انہوں نے ذکر کر دیا. ابھی انہوں نے آپ کو شرط بتلا دی کہ جمعے کی شرائط میں سے ایک جماعت کا ہونا بھی ہے, جماعت ہے تو جمعہ ہو سکے گا, اگر جماعت نہیں امام کے علاوہ تین آدمی نہیں تو جمعے کی نماز بھی نہیں ہو سکتی بھائی. اب صورت یہ کہ آغاز کے اندر تو تین یا تین سے زیادہ آدمی امام کے ساتھ شامل تھے, لیکن بعد میں کسی خوف وغیرہ یا کسی وجہ سے باقی لوگ جب نماز شروع ہو گئی جمعے کی بھاگ گئے, باقی سارے لوگ بھاگ گئے بھائی, اب صرف امام کے پیچھے جو ہیں عورتیں اور بچے رہ گئے, اب پیچھے تین مردوں کی جماعت بھی نہ رہی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو کیا اب بھی جمعہ جاری رکھے؟ جمعہ ہو جائے گا. صاحبین فرماتے ہیں کہ نماز کا آغاز ہونے کے بعد جب بھاگ جائیں تو پھر کوئی حرج نہیں, امام کیا کرے؟ اپنی نماز جاری رکھے اسی طرح جمعے کی نماز. جبکہ امام صاحب فرماتے ہیں کہ نہیں, جب تک پہلی رکعت کا ایک سجدہ نہیں کر لیتا اس وقت تک جماعت کا ہونا شرط ہے, تو اس سے پہلے پہلے اگر یہ لوگ بھاگے ہیں تو پھر جمعہ نہیں ہو سکتا بھائی, پھر کیا کرنا پڑے گی؟ ظہر کی نماز پڑھنا پڑے گی. مسئلہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں وَإِنَّ فَرَ النَّاسُ قَبْلَ أَن يَرْكَعَ الْإِمَامُ وَيَسْجُدَ إِلَّا النِّسَاءَ وَالصِّبْيَانَ اسْتَقْبَلَ الظُّهْرَ عِندَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, اور اگر لوگ بھاگ گئے قبل اس کے کہ امام رکوع کرے اور سجدہ کرے سوائے عورتوں اور بچوں کے, استقبل الظہر, تو نئے سرے سے ظہر کی نماز پڑھے, عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ امام صاحب کے نزدیک, وقالا, اور صاحبین فرماتے ہیں, اذا نفروا عنہ بعد ما افتتح الصلاة صلى الجمعة, کہ جب وہ لوگ بھاگیں اس سے بعد اس کے کہ جب اس نے نماز کا آغاز کر دیا تھا امام نے, صلى الجمعة, تو پھر کیا پڑھے؟ جمعہ ہی پڑھے. نماز کا آغاز ہو چکا ہے اور آغاز تک کتنے لوگ تھے؟ جماعت موجود تھی, بعد میں چلی بھی گئی تو کوئی حرج نہیں, جمعہ ہی پڑھے. فَإِن نَفَرُوا عَنْهُ, اب وہ سورہ ذکر کر رہے ہیں جو امام صاحب کا مذہب, امام صاحب کیا فرماتے ہیں کب تک جماعت کا ہونا ضروری؟ پہلی رکعت کے پہلے سجدے تک جماعت کا ہونا ضروری, اور پہلی رکعت کے پہلے سجدے تک جماعت موجود ہے, پھر تو بالاتفاق صاحبین کے نزدیک بھی جمعہ, صاحبین تو فرماتے ہیں آغاز کے بعد بھی بھاگ جائے تو جمعہ صحیح ہے, تو پہلے سجدے تک جماعت رہے اور پھر بھاگے تو پھر تو بالاتفاق کیا ہے؟ جمعہ صحیح ہے. یہی بیان کر رہے ہیں, فَإِنَّ فَرُوا عَنْهُ بَعْدَ مَا رَكَعَ وَسَجَدَ سَجْدَةً بَنَا عَلَى الْجُمْعَةِ, بس اگر وہ لوگ بھاگے بعد ہمارا کا بعد اس کے کہ جب امام نے رکوع کر لیا تھا, وسجد سجدتن, اور ایک سجدہ کر لیا تھا, سجدتن آیا بھائی, یہ وہ اردو والا سجدہ نہیں بھائی, یہ سجدتن مصدر ہے مفعول مطلق ہے, اور آپ نے پڑھا ہے مفعول مطلق کبھی عدد بیان کرنے کے لیے آتا ہے, جلستو جلستن میں ایک دفعہ بیٹھا, جلستو جلستین میں دو دفعہ, تو یہاں یہ سجدتن مصدر ہے مفعول مطلق ہے اور عدد یعنی ایک کا عدد بیان کرنے کے لیے ہے. تو بعد اس کے جب امام نے رکوع کر لیا تھا, وَسَجَدَ سَجْدَةً, اور ایک سجدہ کر لیا تھا, بنا عَلَى الْجُمْعَةِ, تو پھر بنا کرے گا جمعے پر ہی, یعنی پھر جمعے ہی کی نماز جاری رکھے گا, بالاتفاق خلاف الزفر رحمہ اللہ, بخلاف امام زفر رحمہ اللہ کے, ہوا یقول, وہ فرماتے ہیں, انہ شرط فلا بد من دوامہ کل وقتی,
امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں نہیں، جمعے کے آغاز پر جیسے جماعت کا ہونا شرط ہے، یہ شرط تھا اختتام مسلسل ہونی چاہیے، پوری ہونی چاہیے، جیسے وقت جمعے کے لیے شرط ہے آغاز پر، تو اختتام تک اس وقت کا دوام ضروری ہے، جمعے کے آخر تک ظہر ہی کا وقت رہنا چاہیے، آخری حصے میں بھی اگر ظہر کا وقت نکل گیا تو جمعہ کیا ہو جائے گا؟ باطل۔ تو جیسے وقت جمعے کے لیے شرط، اسی طرح جماعت بھی شرط ہے، تو یہ جماعت بھی آغاز سے لے کر جمعے کے اندر مسلسل رہنی چاہیے آخر تک۔ بھائی دلیل ان کی سمجھ میں آ گئی؟ تو وہ فرماتے ہیں انہ شرط، ان کی جو ہے یہ جماعت جو ہے شرط ہے، فلا بد من دوامہ، لہذا اس کا دوام ضروری ہے، یعنی اس کا مسلسل ہونا ضروری ہے، کل وقت بھی جیسے کہ وقت ہے۔ ولہما ان الجماعت، جی اب صاحبین کی دلیل ذکر ہو رہی ہے، صاحبین کا کیا مذہب تھا کہ اگر جماعت کے آغاز پر جماعت ہو اور پھر بھاگ بھی جائے، چلی بھی جائے وہ جماعت، تو بھی جمعہ منعقد ہو جائے گا، ان کی دلیل تو کہتے ہیں ولہما، صاحبین کی دلیل یہ ہے ان الجماعت شرط الانعقاد، کہ جماعت جمعے کے منعقد ہونے کی شرط ہے، فلا یشترط دوامہا، لہذا اس کے دوام کی شرط نہیں لگائی جائے گی، یہ جماعت کا ہونا جمعے کے منعقد ہونے کے لیے ضروری ہے، اور جب جمعے کا انعقاد، جب جمعہ شروع ہو گیا تو انعقاد ہو گیا یا نہیں ہو گیا؟ جمعہ جب نماز شروع ہو گئی تو جمعے کا انعقاد ہو گیا، اور یہ شرط کس چیز کی تھی؟ جمعے کے منعقد ہونے کے لیے شرط تھی، اور جمعہ منعقد ہو گیا، شروع ہو گیا، اب وہ چلے بھی جائیں تو کوئی حرج نہیں، بلکہ کیا ہے، جمعہ ہو جائے گا۔ دلیل سمجھ میں آئی؟ وہ فرماتے ہیں کہ جماعت جمعے کے منعقد ہونے کی شرط ہے، فلا یشترط دوامہا، لہذا اس کے دوام کی شرط نہیں ہوگی، اس کے مسلسل ہونے کی شرط نہیں ہوگی، کل خطبتی، جیسے کہ خطبہ ہے، صاحبین فرماتے ہیں جیسے دیکھو خطبہ بھی جمعے کے لیے شرط ہے، تو حالانکہ اس کا دوام ضروری نہیں، کیا خطبہ نماز کے آخر تک رہتا ہے یا نماز سے پہلے ہی ختم ہو جاتا ہے؟ نماز سے پہلے ہی ختم ہو جاتا ہے، تو جیسے اس میں دوام ضروری نہیں، اسی طرح اس جماعت کے اندر بھی دوام ضروری نہیں۔ ولی ابی حنیفہ رحم اللہ، اور امام اعظم ابو حنیفہ رحم اللہ فرماتے ہیں کہ ان الانعقاد بالشروع فی الصلاۃ، کہ انعقاد نماز میں شروع ہونے سے ہوگا، آپ کی بات ٹھیک ہے کہ یہ جماعت کس چیز کی شرط ہے؟ جمعہ منعقد ہونے کی، اور جمعہ منعقد کب ہوگا؟ جب نماز شروع ہو جائے، جیسے صاحبین نے ذکر کیا، وہ فرماتے ہیں جب نماز شروع ہو گئی تو جمعہ کیا ہو گیا؟ منعقد ہو گیا، تو امام صاحب فرماتے ہیں ٹھیک ہے کہ یہ جماعت جمعہ منعقد ہونے کی شرط ہے، نماز شروع ہونے سے جمعہ کیا ہو جاتا ہے؟ منعقد ہو جاتا ہے، لیکن یہ جمعے کا انعقاد جو ہے، یہ نماز کا انعقاد، یہ پورا نہیں ہوگا جب تک ایک سجدہ نہ ہو جائے، جب تک ایک سجدہ نہ ہو جائے، کیونکہ اس سے کم کو نماز نہیں کہتے۔ بھائی آپ پہلے پڑھ چکے دلائل کے اندر بھائی، کہ جب تک سجدہ نہیں، رکعت شروع کی ہے، اس کو کوئی بھی نماز نہیں کہتا، لیکن جب سجدہ کر لیا، اب اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ اس کو نماز کہا جاتا ہے۔ تو امام صاحب بھی فرماتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جماعت شرط ہے جمعے کے منعقد ہونے کے لیے، اور جمعہ منعقد ہو جائے گا جب نماز شروع ہو جائے، لیکن یہ منعقد ہونا پورا نہیں ہوا، منعقد ہونے کا یوں کہیں آغاز تو ہو گیا انعقاد کا، لیکن انعقاد ابھی پورا نہیں ہوا، اور انعقاد پورا کب ہوگا؟ جب پہلی رکعت کا سجدہ ہو جائے، کیونکہ اس سے کم کو تو نماز ہی نہیں کہتے، جب یہ ایک سجدہ ہو جائے گا، اب نماز ہو گئی، شروع ہو گئی، یوں کو اب کیا ہو گئی؟ اب واقعی طور پر نماز شروع ہو گئی، اور کون سی نماز شروع ہوئی؟ جمعے کی، یعنی جمعہ منعقد ہو گیا، جمعہ کیا ہو گیا؟ اب منعقد ہوا، اس سے کم کو تو نماز کہتے ہی نہیں ہے، تو لہذا اس سے کم جو ہے وہ تو جمعہ ہی نہیں ہے، ابھی گویا منعقد ہی نہیں ہوا ابھی، جب ایک رکعت سجدہ ہو جائے گا تو کیا کہیں گے؟ جمعہ منعقد ہو گیا۔ دلیل سمجھ میں آئی؟
تو کہتے ہیں ولی ابی حنیفہ رحمۃ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کی دلیل یہ ہے کہ ان الانعقاد بالشروع فی الصلاۃ کہ جمعہ کا انعقاد جو ہے نماز میں شروع ہونے سے ہوگا ولا یتم ذالک الا بتمام الرکعات اور یہ انعقاد جو ہے پورا نہیں ہوگا مگر ایک رکعت کے پورا ہونے سے لأنما دونها ليس بصلاة اس لیے کیونکہ اس سے کم تو نماز ہی نہیں ہے اس سے کم کو تو جب تک سجدہ نہیں کیا تو ابھی تو نماز ہی نہیں ہے یوں کہیں اس کو نماز نہیں کہیں گے سمجھ میں آیا جب نماز نہیں کہیں گے تو ابھی جمعہ منعقد نہیں جب ایک رکعت ہو جائے گی اب یہ کیا بن گئی نماز بن گئی اب نماز بن گئی اور کون سی نماز بنی جمعے کی بنی تو اب کیا کہیں گے جمعہ منعقد ہو گیا فلا بد من دوامها الیہا لہذا ضروری ہے جماعت کا دوام الیہا اس ایک پہلی رکعت تک اس وقت تک بخلاف الخطبتی بخلاف کس کے ہاں صاحبین نے دلیل میں ذکر کیا تھا کہ جماعت کا دوام ضروری نہیں جیسے کہ خطبہ ہے جیسے خطبے کا دوام ضروری نہیں تو اس کا بھی جواب دے رہے ہیں صاحب ہدایہ کہ خطبے پر آپ قیاس نہیں کر سکتے کہ خطبے میں دوام نہیں ہے تو لہذا جماعت میں بھی دوام نہیں ہو ضروری نہیں ہے کہتے ہیں خطبہ تو منافی صلات ہے خطبہ تو کیا ہے منافی صلات ہے جب تک خطبہ ہے نماز نہیں اور جب نماز ہے تو خطبہ نہیں ہے نماز کے اندر اگر خطبہ ہوگا تو پھر تو نماز نماز رہے گی نہیں بھائی تو خطبہ تو کیا ہے نماز کے منافی ہے اس لیے اس میں دوام نہیں ہے جبکہ یہ جماعت یہ تو کوئی اس کے منافی نہیں کہ آپ اس کو اس پر قیاس کریں تو کہتے ہیں بخلاف الخطبت بخلاف خطبہ کے فإنها تنافی الصلاۃ پس وہ تو نماز کے منافی ہے فلا یشترط دوامها لہذا اس کے دوام کی اس کے مسلسل ہونے کی شرط نہیں ہوگی ولا معتبر ببقاء النسوان وقد الصبيان بھائی امام نماز پڑھا رہا تھا مرد سارے کسی خوف وغیرہ کی وجہ سے بھاگ گئے کوئی دشمن کا خوف ہے یا کوئی اور خوف وہ بھاگ گئے اب صرف پیچھے کون رہ گئے بچے اور عورتیں یہ تو باقی ہیں تو کیوں ان کا اعتبار نہیں کیا گیا بھائی کہتے ہیں بھائی عورتوں اور بچوں کا اعتبار نہیں کیونکہ صرف ان کے صرف یہ ہوں تو جمعہ منعقد نہیں ہوتا ان صرف یہ ہو تو جمعہ منعقد نہیں ہوتا تو ان کے ساتھ جماعت بھی پوری نہیں ہوگی اور جماعت کا ہونا تو ضروری تھا بھائی تو کہتے ہیں ولا معتبر ببقاء النسوان وقد الصبيان اور کوئی اعتبار نہیں عورتوں اور عورتوں کے باقی رہنے کا اور اسی طرح بچوں کے لانه لا تنعقد بهم الجمعۃ اسی کیونکہ ان کے ساتھ جمعہ منعقد نہیں ہوتا یعنی ان کی جماعت کا اعتبار نہیں فلا تتم بهم الجمعۃ تو ان کے ساتھ جماعت بھی پوری نہیں ہوگی ولا تجب الجمعۃ على مسافر ولا امراۃ ولا مریض ولا عبد ولا اعمى اور جمعہ واجب نہیں ہے على مسافر مسافر پر ولا امراۃ اور نہ عورت پر ولا مریض اور نہ کسی بیمار پر ولا عبد اور نہ غلام پر ولا اعمى اور نہ نابینا پر بھائی ان لوگوں پر جمعہ واجب نہیں ہے بھائی وجہ کیا ہے ان پر کیوں نہیں واجب کہتے ہیں لأن المسافر يحرج في الحضور اس لیے کیونکہ مسافر جو ہے اس کو حرج ہوگا حاضر ہونے میں مسافر بیچارہ تو سفر میں ہے بھائی اب اگر اس پر جمعہ کو واجب قرار دے دیا جائے تو وہ کس میں پڑ جائے گا حرج اور تنگی میں پڑ جائے گا اور شریعت میں تو حرج اور تنگی کو دور کیا گیا ہے تو لہذا اس وجہ سے لأن المسافر يحرج في الحضور اس لیے کیونکہ مسافر جو ہے اس کو حرج ہوگا في الحضور حاضر ہونے میں وقد المریض اور اسی طرح مریض بھی ہے والاعمى اور نابینا یعنی اندھا بھی ہے یعنی ان کے بھی حاضر اگر ان پر واجب قرار دیا جائے جمعے کو تو ان کے حاضر ہونے میں حرج ہوگا تنگی میں پڑ جائیں گے والعبد اور باقی غلام بھائی کہتے ہیں والعبد مشغول بخدمت المولا والمرأة بخدمت الزوج اور غلام جو ہے وہ تو اپنے آقا کی خدمت میں مشغول ہوتا ہے کس میں
خدمت میں مشغول ہوتا ہے، وہ بیچارہ تو غلام ہے، اس کے تو اپنے اختیار میں ہے نہیں، تو اگر اس پر بھی جمعے کو واجب قرار دے دیا جائے تو وہ بھی مشکل میں پڑے گا۔ تو کہتے ہیں والعبد مشغول بخدمت المولى، اور غلام جو ہے وہ تو اپنے آقا کی خدمت میں مشغول ہوتا ہے، والمرأة بخدمت الزوج، اور عورت جو ہے وہ تو خاوند کی خدمت میں مشغول ہوتی ہے۔ سمجھ میں آیا بھائی؟ عورت کیا کرنی چاہیے؟ خاوند کی خدمت کرنی چاہیے بھائی، اگرچہ اس بات کو اب عورتوں نے پسے پشت ڈال دیا ہے بھائی۔ تو کہتے ہیں والمرأة بخدمت الزوج، اور عورت کس کی خدمت میں مشغول ہوگی؟ خاوند کی خدمت میں، تو اس کے حاضر ہونے میں حرج ہوگا۔ فعذروا دفعا للحرج والضرر، تو ان کو معذور کہا جائے گا، دفعا للحرج، حرج والضرر، اور تکلیف کو دور کرنے کے لیے، ورنہ یہ حرج اور تکلیف میں پڑ جائیں گے۔ دلیل سمجھ میں آگے؟ فَإِنْ حَضَرُوا فَصَلَّوْا مَعَ النَّاسِ أَجْزَأَهُمْ عَنْ فَرْضِ الْوَقْتِ۔ فَصَلُّوا نہ پڑھنا بھائی، فَصَلَّوْا، صَلَّا صَلَّيَا صَلَّوْا، یہ ماضی کا صیغہ ہے، لام پر زبر پڑھیں بھائی، اور صَلُّوا یہ امر کا صیغہ بن جائے گا، صَلِّ صَلِّيَا صَلُّوا، وہ امر کا صیغہ بن جائے گا۔ فَإِنْ حَضَرُوا فَصَلَّوْا مَعَ النَّاسِ، پس اگر یہ حاضر ہو گئے، یہ جن کا ہم نے کہا جمعہ جن پر واجب نہیں، یعنی مسافر، عورت، مریض یا غلام وغیرہ یا اندھا، اگر یہ حاضر ہو گئے، فَصَلَّوْا مَعَ النَّاسِ، تو انہوں نے نماز پڑھ لی لوگوں کے ساتھ جمعے کی، اَجْزَأَهُمْ عَنْ فَرْضِ الْوَقْتِ، تو یہ کافی ہو جائے گا ان کے وقتی فرض سے، یعنی ان کا وہ وقت کا فرض، اب وہ نماز ان کی ادا ہو جائے گی۔ لِأَنَّهُمْ تَحَمَّلُوهُ، اس لیے بھائی ان سے کیوں ان پر جمعے کو واجب قرار نہیں دیا شریعت نے، کیا وجہ تھی؟ حرج کو دور کرنے کے لیے، اور اگر یہ آ گئے تو انہوں نے تو حرج کو خود ہی، تکلیف کو خود ہی برداشت کر لیا، لہذا اب ان کی جمع نماز ہو جائے گی بھائی، ان پر شریعت نے جمعے کو واجب قرار نہیں دیا، اس وجہ سے نہیں کہ ان میں اہلیت ہی نہیں، اہلیت تو ہے، صرف کس وجہ سے؟ حرج کو دور کرنے، جب انہوں نے حرج کو خود ہی برداشت کر لیا اور حاضر ہو گئے تو پھر یقینی طور پر ان کی جماعت نماز ان کی ہو جائے گی۔ لِأَنَّهُمْ تَحَمَّلُوهُ، اس لیے کیونکہ انہوں نے برداشت کر لیا حرج کو، فَصَارُوا كَالْمُسَافِرِ إِذَا صَامَ، تو یہ ہو گئے مسافر کی طرح جب وہ روزہ رکھ لے۔ بھائی مسافر کو شریعت نے رخصت دی ہے کہ وہ سفر کے اندر روزہ نہ رکھنا چاہے تو نہ رکھے، اس کو رخصت ہے، بعد میں اس کی قضا کر لے، لیکن اگر کوئی مسافر رکھ لیتا ہے تو پھر ہوگا اس کا روزہ یا نہیں ہوگا؟ ہاں روزہ اس کا ہو جائے گا، اس لیے کیونکہ اسے بھی حرج کی وجہ سے شریعت نے رخصت دی تھی، اب اگر اس نے خود اس تنگی کو برداشت کر لیا ہے تو یقیناً ہو جائے گا، بلکہ افضل ہے۔ فصاروا كالمسافر اذا صام، تو یہ لوگ ہو گئے مسافر کی طرح جب وہ روزہ رکھ لے۔ ويجوز للمسافر والعبد والمريض ان يؤم في الجمعه، اور جائز ہے مسافر اور غلام اور مریض کے لیے کہ وہ امامت کریں جمعے کی نماز میں، یہ جمعے کی نماز میں امامت بھی کر سکتے ہیں، اگر ان کو امام بنا دیا جائے تو جمعہ ہو جائے گا بھائی۔ وقال زفر رحمہ اللہ لا یجزیہ، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ کافی نہیں بھائی، یعنی یہ امام نہیں بن سکتے، لأنہ لا فرض علیہ، اس لیے کیونکہ ان پر جمعہ فرض نہیں ہے۔ فأشبہ الصبی والمرأۃ، تو یہ مشابہ ہو گئے، کس کے؟ بچے اور عورت کے مشابہ ہو گئے، تو لہذا تو یہ بچے اور عورت کے مشابہ ہوئے، اور بچہ اور عورت تو امام نہیں بن سکتے، تو یہ بھی جمعے کے اندر امام نہیں بن سکتے۔ ولنا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان ہذہ رخصت، کہ یہ جو جمعہ ان پر واجب قرار نہیں دیا گیا یہ کیا ہے؟ یہ رخصت ہے ان کے لیے۔ فَإِذَا حَضَرُوا يَقَعُوا فَرْضًا عَلَى مَا بَيَّنَّا، بس جب یہ حاضر ہو گئے تو وہ فرض واقع ہو جائے گا، علامہ بینا، بوجہ اس کے جو ہم نے بیان کر دی کہ انہوں نے خود حرج کو برداشت کر لیا، اور باقی بچہ جو ہے، اما الصبی فمسلوب الاہلیتی،
اور باقی بچہ جو ہے وہ تو مسلوب الاہلیت ہے. سلب کا معنی ہے نفی کرنا، یعنی اس سے اہلیت کی نفی کی گئی ہے، شریعت نے اس سے امامت کی اہلیت کی اس سے نفی کی ہے، اس میں تو امام بننے کی اہلیت ہی نہیں ہے. والمرأۃ لا تصلح لامامت الرجال، اور عورت جو ہے وہ مردوں کا امام ہونے کی صلاحیت نہیں رہ، عورتوں کی امام تو ہو سکتی ہے لیکن مردوں کی امام ہونے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتی، تو لہذا اس وجہ سے یہ امام نہیں بن سکتے، لیکن جبکہ مسافر، غلام اور مریض وغیرہ وہ امام بن سکتے ہیں. وَتَنْعَقِدُ بِهِمُ الْجُمْعَةُ لِأَنَّهُمْ صَلُحُوا لِلْإِمَامَةِ فَيَصْلُحُونَ لِلْإِقْتِدَاءِ بِطَرِيقِ الْأَوْلَى، اور ان کے ساتھ جمعہ منعقد ہو جائے گا. ان کے بھائی جماعت، جمعے کے اندر جماعت کا ہونا ضروری ہے. کس کا ہونا؟ جماعت شرائط جمعہ میں سے ہے. جماعت ہے تو جمعہ ہے، جماعت نہیں تو جمعہ بھی نہیں. اب جو جماعت حاضر ہے اس وقت جمعے کے لیے، وہ صرف مسافر ہیں یا مریض ہیں یا غلام ہیں، تو کیا اس سے بھی جمعہ ہو جائے گا یا جمعہ نہیں ہوگا؟ جماعت میں اور لوگ ہیں ہی نہیں، جماعت ہی کن کی ہے؟ انہی مسافر، مریضوں یا غلاموں کی جماعت ہے. بھائی کہتے ہیں بھائی جب یہ امام بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو اقتداء کی صلاحیت بطریق اولا یہ رکھتے ہیں، جب یہ امام بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو مقتدی بننے کی صلاحیت بطریق اولا رکھتے ہیں، لہذا صرف یہ بھی ہو تو بھی جمعہ منعقد ہو جائے گا. یہ معنی وَتَنْعَقِدُ بِهِمُ الْجُمْعَةُ، اور ان کے ساتھ بھی جمعہ منعقد ہو جائے گا. لِأَنَّهُمْ صَلُحُوا لِلْإِمَامَةِ فَيَصْلُحُونَ لِلْإِقْتِدَاءِ بِطَرِيقِ الْأَوْلَى، اس لیے کیونکہ یہ امام ہونے کی صلاحیت رکھتے ہیں تو یہ اقتداء کی صلاحیت بطریق اولا رکھتے ہیں. وَمَنْ صَلَّى الظُّهْرَ فِي مَنْزِلِهِ يَوْمَ الْجُمْعَةِ قَبْلَ صَلَاةِ الْإِمَامِ، صورت مسئلہ یہ کہ جمعے کے دن امام کے نماز جمعہ پڑھانے سے پہلے ہی ایک شخص نے گھر پر ظہر کی نماز ادا کر لی، اس کا ارادہ ہی نہیں تھا جمعے میں جانے کا، اس نے گھر پر ہی ظہر کی نماز ادا کر لی کیونکہ جمعے میں حاضر ہونے کا اس کا ارادہ نہیں تھا اور کوئی عذر بھی نہیں، کیونکہ اگر عذر ہے وہ تو آپ کو بتلا دیے کہ مریض وغیرہ جن کا عذر ہے وہ کیا کر سکتے ہیں، ان پر جمعہ واجب ہی نہیں، عذر تو کوئی عذر بھی نہیں تھا، اس نے گھر پر نماز پڑھ لی تو کیا اس کی یہ نماز ہو جائے گی بغیر عذر کے؟ امام کے نماز جمعہ پڑھانے سے پہلے گھر پر وہ پڑھ رہا ہے، کہتے ہیں ہاں بھائی نماز ہو جائے گی، البتہ ایسا کرنا اس کے لیے مکروہ تحریمی ہے. بھائی کیا ہے؟ مکروہ تحریمی ہے. تو کہتے ہیں وَمَنْ صَلَّى الظُّهْرَ فِي مَنْزِلِهِ يَوْمَ الْجُمْعَةِ، اور جس شخص نے ظہر کی نماز پڑھی اپنے گھر میں ہی جمعے کے دن، قَبْلَ صَلَاةِ الْإِمَامِ، امام کی نماز سے پہلے ہی، یہ شرط ضروری ہے، امام کی نماز کے بعد پڑھے گا پھر تو کراہت بھی نہیں ہے، امام کی نماز سے پہلے ہی، وَلَا عُذْرَ لَهُ، اور یہ قید بھی ضروری، وَلَا عُذْرَ لَهُ، اس کا کوئی عذر بھی نہیں، کیونکہ اگر عذر ہے پھر بھی صحیح ہے بغیر کراہت کے. تو کہتے ہیں قُرِحَ لَهُ ذَلِكَ، تو اس کے لیے یہ مکروہ ہے، وَجَازَتْ صَلَاتُهُ، اور اس کی نماز جائز ہو جائے گی، ہے تو مکروہ تحریمی لیکن فرض ادا ہو جائے گا. بھائی فرض ادا ہو جائے گا. وقال زفر رحمہ اللہ، اور امام زفر رحمہ اللہ فرماتے ہیں لا یجزیہ، یہ نماز اس کے لیے کافی نہیں، یعنی اس کے سر سے فرض نہیں اترے گا، اس کے ذمہ ابھی بھی نماز کیا ہے؟ باقی ہے. امام زفر فرماتے ہیں لا یجزیہ، یہ نماز اس کے لیے کافی نہیں ہوگی، لأن عندہ الجمعۃ ہی الفریضۃ اصالۃ، اس لیے کیونکہ امام زفر رحمہ اللہ کے نزدیک جمعہ ہی فرض ہے، اصالۃ باعتبار اصل ہونے کے. بھئی یاد رکھیے اس میں یہ فقہا اختلاف کرتے ہیں، امام زفر رحمہ اللہ اور اسی طرح بعض فقہا فرماتے ہیں کہ جمعے کے دن جمعہ اصل ہے، توجہ ہے سبق کی طرف، جمعے کے دن جمعے کی نماز اصل ہے، اور جمعہ نہ مل سکے تو پھر ظہر پڑھتے ہیں اور یہ اس کا بدل ہے. یہ کیا ہے؟
بدل. تو اصل کیا ہے جمعے کے دن؟ جمعے کی نماز ہے، امام زفر رحمہ اللہ وغیرہ فرماتے ہیں، اور ظہر اس کا بدل ہے. جبکہ ہمارے باقی ائمہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اصل جمعے کے دن بھی ظہر ہی ہے اور جمعہ اس کا بدل ہے. بھائی جمعہ کیا ہے؟ اس کا بدل ہے. شریعت نے اس کو حکم دیا ہے کہ کیا کرو، تمہارے اوپر جو ظہر کی نماز آئی ہے اس کو اپنے سے ساقط کرو. کس طرح؟ جمعہ پڑھ کے. کس طرح؟ جمعہ پڑھ کے، کیونکہ اس دن شریعت نے جمعہ پڑھنے کا حکم دیا. تو اصلاً تو ہے اس پر کون سی نماز؟ ظہر کی. لیکن شریعت نے اس دن کیا حکم دیا؟ جمعے کی نماز پڑھو. گویا جمعے کی نماز پڑھ کر اس یہ جو ظہر کی نماز تم پر فرض ہے اس کو اپنے اوپر سے ساقط کرو. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ امام زفر رحمہ اللہ کی دلیل چل رہی ہے. وہ فرماتے ہیں لا یجزیہ، اس کے لیے یہ ظہر کی نماز جائز نہیں ہوگی. لأن عندہ الجمعۃ ہی الفریضۃ اصالۃ، اسی کیونکہ ان کے نزدیک جمعہ ہی فرض ہے باعتبار اصل ہونے کے. والظہر کل بدل عنہا، اور ظہر جو ہے اس سے بدل کی طرح ہے. ولا مصیر الی البدل مع القدرۃ علی الاصل، اور لوٹنا بدل کی طرف باوجود قدرت ہونے کے اصل پر یہ درست نہیں. بھائی ولا مصیر اور الی البدل، اور بدل کی طرف لوٹنا نہیں ہوگا مع القدرۃ علی الاصل، اصل پر قدرت کے ہوتے. وہ فرماتے ہیں ابھی امام نے جمعے کی نماز نہیں پڑھائی تو یہ شخص گھر پر ہے، جا کر نماز میں شریک ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ شریک ہو. تو یہ اصل پر قادر ہے، اور جب اصل پر قادر ہے تو اصل پر قدرت کے ہوتے ہوئے بدل یعنی ظہر پڑھنے کی اسے اجازت نہیں ہے. بھائی ولانا، اور ہماری دلیل یہ ہے کہ ان اصل الفرض ہوا ظہر فی حق الکافہ، کہ اصل فرض جو ہے وہ ظہر ہی ہے. فی حق الکافتی یعنی فی حق کافت الناسی، تمام لوگوں کے حق میں. ہمارے نزدیک اصل فرض کیا ہے؟ ظہر ہی ہے سب لوگوں کے حق میں. ہذا ہوا ظاہر، یہی ظاہر ہے. ہذا ہوا یہی ظاہر ہے کہ تمام لوگوں کے حق میں کیا ہے. بھئی اس کی کیا دلیل ہے کہ جمعے کے دن ظہر اصل ہے اور جمعہ اس کا بدل ہے؟ تو احناف کی باتیں بڑی گہری ہوتی ہیں، بلا وجہ کوئی بھی قول نہیں. بھائی تو وہ فرماتے ہیں کہ جمعے کے دن بھی ظہر اصل ہے. کہتے ہیں اس لیے کیونکہ ہر شخص کو اسی چیز کا ذمہ دار بنایا جاتا ہے، اسی چیز کا مکلف بنایا جاتا ہے جتنا اس کی قدرت میں ہوتا ہے، جس چیز پر وہ قادر ہوتا ہے. تو ایک آدمی ہے وہ جمعے پر قادر ہے، ایک اکیلا آدمی جمعے پر قادر ہے، اس کی قدرت میں تو یہ جمعہ پڑھ لے یہ تو اس کی قدرت میں ہے ہی نہیں. جمعے جب تک اور لوگ اس کے ساتھ نہیں ملیں گے، اکیلا بیچارہ تو جمعہ نہیں پڑھ سکتا. تو اکیلا آدمی جمعہ پڑھنے پر قادر ہی نہیں ہے. جب قادر ہی نہیں ہے تو معلوم ہوا شریعت نے اس کو اس کا مکلف بھی نہیں بنایا. بلکہ کس چیز کا مکلف ہوگا؟ جو اس کی قدرت میں ہو. اور اس کی قدرت میں کیا ہے؟ ظہر کی نماز وہ اکیلے ہو سکتی ہے، وہ پڑھنے پر قادر ہے، جب چاہے پڑھ سکتا ہے، لیکن جمعے پر تو یہ قادر ہی نہیں. لہذا یہ معلوم ہوا اصل ظہر ہی ہے ہر شخص پر، کیونکہ کسی کو جب مکلف بنایا جاتا ہے کسی چیز کا، یعنی ذمہ دار بنایا جاتا ہے کسی چیز کا، تو وہ اسی کے بقدر ہوتا ہے جس چیز پر وہ قادر ہو، جو اس کی قدرت میں ہو. اور جو چیز قدرت میں نہ ہو اس کا شریعت اس کو مکلف بھی نہیں بناتی. معلوم ہو جمعے کے دن بھی اصل کیا ہے ہر وقت پر؟ ظہر ہی ہے. لیکن اس اصل کو یعنی ظہر کو اس کو ساقط کرنے کا حکم دیا گیا کس چیز کے ذریعے؟ جمعے کی نماز کے ذریعے. بھائی کہ وہ پڑھ کر اس فرض کو، اس ظہر کے فرض کو اپنے سے ساقط کر لو. دلیل سمجھ میں آ گئی؟ تو بولانا ہماری دلیل یہ ہے ان اصل الفرض ہوا ظہر فی حق الکافتی، کہ اصل فرض وہ ظہر ہی ہے تمام لوگوں کے حق میں. ہذا ہوا ظاہر، یہی ظاہر ہے. الا انہ مامور باسقاطہ باداء الجمعۃ، مگر یہ کہ وہ مامور ہے یعنی اس کو حکم دیا گیا ہے باسقاطہ کہ وہ اس فرض کو ساقط کرے. باداء الجمعۃ جمعے کی ادائیگی کے ذریعے.
وہذا، اور یہ اس وجہ سے، یہ جو ہم نے کہا کہ اصل کیا ہے ظہر ہے، یہ اس وجہ سے، لِأَنَّهُ مُتَمَكِّنٌ مِّنْ أَدَاءِ الظُّهْرِ بِنَفْسِهِ دُونَ الْجُمْعَةِ، اس لیے کیونکہ یہ خود جو ہے ظہر ادا کرنے پر قادر ہے، دون الجمعاتی نہ کہ جمعے پر، لِتَوَقُّفِهَا عَلَى شَرَائِطَ لَا تَتِمُّ بِهِ، اس وجہ سے کیونکہ جمعہ تو موقوف ہے ایسی شرطوں پر جو اس کے ساتھ اکیلے اس کے ساتھ پوری ہی نہیں ہوتی، بھئی اکیلے اس کے ساتھ پوری نہیں ہوتی، اور لوگوں کو کیا کرنا پڑے گا، اپنے ساتھ ملانا پڑے گا بھئی، تو لِتَوَقُّفِهَا عَلَى شَرَائِطَ لَا تَتِمُّ بِهِ وَحْدَهُ، اس وجہ سے کہ جمعہ موقوف ہے ایسی شرطوں پر جو اس اکیلے کے ساتھ پوری نہیں ہوتی، وَعَلَى التَّمَكُّنِ يَدُورُ التَّكْلِيفُ، اور تمکن پر ہی تو دائر ہے تکلیف، تمکن یعنی قادر ہونے پر ہی تو یدور دائر ہے التکلیف، مکلف بنانا یعنی ذمہ دار بنانا، ذمہ دار بنانا کس چیز پر دائر ہے، قدرت پر، تمکن سے یہاں کیا مراد ہے، قدرت، قدرت پر دائر ہے مکلف بنانا، ایک شخص ایک چیز پر قادر ہے تو شریعت اس کو اس چیز کا مکلف بناتی ہے، ایک شخص ایک چیز پر قادر ہی نہیں تو شریعت اس کو اس چیز کا مکلف اور ذمہ دار بھی نہیں بناتی، یہ معنی ہے، وَعَلَى التَّمَكُّنِ يَدُورُ التَّكْلِيفُ، اور قدرت پر ہی دائر ہے مکلف بنانا یعنی ذمہ دار بنانا، یہاں تک بات سمجھ میں آگئے، درمیان میں صاحب ہدایہ نے فرمایا تھا کہ اصل فرض وہ ظہر ہی ہے تمام لوگوں کے حق میں، ہذا ہوا ظاہر، یہی ظاہر ہے، یہی ظاہر ہے، یہ دراصل اشارہ کر دیا اختلاف روایت کی طرف، دراصل یہاں پر دو قسم کی روایتیں آتی ہیں، ایک روایت یہ کہ اصل ظہر ہے، اصل اور جمعہ اس کا بدل ہے، اور دوسری روایت یہ آتی ہے کہ ان دونوں میں سے کوئی ایک اصل ہے، لا علی التعین، یعنی تعین نہیں ہے بھئی، تعین نہیں ہے بھئی، تو دو روایتیں آئی تھیں، تو صاحب ہدایہ نے بتلا دیا کہ ظہر کا اصل ہونا یہی زیادہ ظاہر ہے، یعنی یہ روایت زیادہ ظاہر ہے، اس کو انہوں نے ترجیح دی، فَإِن بَدَا لَهُ أَن يَحْزُرَهَا فَتَوَجَّهَ إِلَيْهَا وَالْإِمَامُ فِيهَا، جی یہاں سے اب بتلا رہے ہیں آپ کو بھئی، دیکھئے فقہا کتنی گہرائی تک جاتے ہیں مسئلے کی، فرماتے ہیں کہ مسئلہ ہم نے آپ کو بتلا دیا کہ امام سے پہلے ایک شخص نے کیا کی، ظہر کی نماز گھر پر پڑھی تو اس کی یہ نماز جائز ہو جائے گی، یعنی فرض اس کے ذمہ سے ساقط ہو جائے گا، اگرچہ ایسا کرنا اس کے لئے مکروہ ہے بھئی، مکروہ ہے، اب یہ شخص نماز پڑھ چکا ہے گھر پر ہے اور کچھ وقت ابھی باقی تھا، پھر اس کا ارادہ بن گیا کہ چلو بھئی جمعے میں چلتا ہوں، پہلے تو ارادہ نہیں تھا، ظہر کی نماز پڑھ لی، پھر اس کا ارادہ کیا بن گیا، چلو میں جمعے میں شریک ہو جاتا ہوں، اور امام نے ابھی جمعے کی نماز نہیں پڑھائی یا جمعے کی نماز ہی میں ہے، جب اس کا یہ ارادہ بنا تو امام کس میں ہے، جماعت ہی میں ہے یا ابھی جمعہ بس شروع ہونے والا، یوں سمجھیں یہ نماز کے اندر ہے، جمعہ ختم نہیں ہوا ابھی، اس وقت اس کا ارادہ بن گیا، چنانچہ یہ گھر سے چل پڑا بھئی، گھر سے چل پڑا، اور گھر سے چل پڑا تو صاحبین فرماتے ہیں کہ جب یہ جا کر جمعے کی نماز میں شامل ہو جائے گا، داخل ہو جائے گا، تو اس نے یہ جو ظہر گھر پر پڑے تھے وہ باطل ہو جائیں گے، جو ظہر کے نماز اس نے گھر پر پڑے تھے وہ باطل ہو جائیں گے، کیونکہ اب یہ جمعہ باقاعدہ جا کر اس میں شامل ہو گیا، جمعہ پڑھنے لگا، جبکہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جمعے میں جا کر شامل ہونے سے ظہر کی نماز نہیں باطل ہوگی، جیسے یہ گھر سے چلے گا اس کی ظہر کی نماز باطل ہو گئی، ختم ہو گئی، کیا ہو گئی، ختم ہو گئی جیسے ہی گھر سے چلے گا، ثمرہ اختلاف ظاہر ہوگا اس صورت میں کہ یہ شخص چل پڑا
جیسے ہی گھر سے چلا اور ابھی ادھر جماعت ہوئی نہیں پوری، امام کس میں ہے؟ جماعت میں ہے، نماز ہو رہی ہے، یہ چل پڑا، تو چلتے ہی امام صاحب کے نزدیک اس کی نماز باطل، صاحبین کے نزدیک ابھی بھی باطل نہیں، یہ وہاں جماعت تک پہنچا تو امام نے اسی وقت سلام پھیر دیا، یہ شامل ہی نہ ہو سکا، شامل نہ ہو سکا، تو صاحبین کے نزدیک ابھی بھی اس کی نماز باطل نہیں ہوئی تھی چونکہ ابھی تک، لہذا وہ ظہر ٹھیک ہے اس کی ہو گئی نماز بھائی، جبکہ امام صاحب کے نزدیک چلتے ہی ظہر کی نماز کیا ہوئی تھی؟ اللہ، چلتے ہی اس کی ظہر کی نماز باطل ہو گئی تھی، لہذا اب اس کو نئے سرے سے پھر ظہر کی نماز پڑھنا پڑے گی. ہمارا اختلاف سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہی ذکر کر رہے ہیں، فَإِن بَدَا لَهُ، بَدَا لَهُ کے معنی ہوتے ہیں رائے بننا، ارادہ بننا، فَإِن بَدَا لَهُ، پس اگر اس شخص کی یہ رائے بنی، اَن يَحْزُرَهَا، کہ وہ جمعے کے اندر حاضر ہو جائے، فَتَوَجَّهَ إِلَيْهَا، تو وہ جمعے کی طرف متوجہ ہو گیا، یعنی اس کی طرف چل پڑا، وَالْإِمَامُ فِيهَا، اور حال یہ تھا کہ امام ابھی جمعے کی نماز میں تھا، یعنی جمعے کی نماز ابھی ہوئی نہیں، بطل ظہرہ عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ بالسعی، تو اس کی ظہر کی نماز باطل ہو جائے گی، یعنی ختم ہو جائے گی امام صاحب کے نزدیک، بالسعی، سعی کرنے سے ہی، یعنی چلنے سے ہی. وقال، اور صاحبین فرماتے ہیں، لا یبطل حتی یدخل مع الامام، اس کی ظہر کی نماز باطل نہیں ہوگی یہاں تک کہ یہ امام کے ساتھ جمعے کی نماز میں داخل ہو جائے، اس میں شامل ہو جائے. دلیل کیا صاحبین کی؟ وہ فرماتے ہیں، لِأَنَّسَ، وہ فرماتے ہیں کہ چیز اپنے برابر کی چیز سے باطل ہوتی ہے یا اعلیٰ چیز سے باطل ہوتی ہے، کم درجے کی چیز سے باطل نہیں ہوتی، اور ایک ہے ظہر کی نماز اور ایک ہے سعی الی الجمعہ. امام صاحب تو فرماتے تھے سعی الی الجمعہ سے کیا ہو جائے گی اس کی نماز، صاحبین فرماتے ہیں یہ سعی الی الجمعہ ہے، اور سعی الی الجمعہ مقصود نہیں، سعی الی الجمعہ کے لیے مقصود کیا ہے؟ جمعے تک پہنچنا، جمعے کی نماز مقصود ہے وہاں پر، تو سعی الی الجمعہ یہ صرف وسیلہ ہے، اس کے لیے وہ جمعے کی نماز تک پہنچے گا، تو یہ وسیلہ ہے، یہ وسیلہ ہے، اور ظہر کی نماز وہ تو عبادت ہے، وہ خود کیا ہے؟ مقصود ہے، تو وہ اعلیٰ ہوئی، اور یہ سعی اس سے ادنا ہوئی، اور ادنا سے اعلیٰ چیز باطل نہیں ہوتی، لہذا اس سعی سے بھی ظہر کی اس کی نماز باطل نہیں ہوگی. ہاں جب جمعے میں جا کر شامل ہو جائے گا تب وہ فرماتے ہیں اب اس کی ظہر کی نماز باطل ہوئی، کیونکہ اب جمعے کے اندر شروع ہو گیا، اور جمعہ کیا ہے؟ ظہر سے اعلیٰ ہے، کیونکہ اس دن کس چیز کے پڑھنے کا حکم دیا شریعت نے؟ جمعہ پڑھنے کا حکم دیا، معلوم ہے جمعہ اس سے اعلیٰ ہے. اب جب جمعہ میں آ گیا تو اعلیٰ چیز آ گئی، تو اعلیٰ چیز کی وجہ سے ادنا یعنی ظہر کی نماز کیا ہو جائے گی؟ باطل ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی. وہ فرماتے ہیں لِأَنَّ السَّعِيَ دُونَ الظُّهْرِ، اس لیے کیونکہ سعی جو ہے، یعنی سعی الی الجمعہ جو ہے، دُونَ الظُّهْرِ، وہ ظہر کی نماز سے کم درجے کی ہے، فلا ينقضه، لہذا یہ سعی اس ظہر کو نہیں توڑے گی، بعد تمامی ہی، بعد اس کے کہ جب ظہر پوری ہو چکی، ظہر کی نماز پڑھ چکا ہے یا نہیں پڑھ چکا؟ ظہر کی نماز جب یہ پڑھ چکا ہے، وہ ظہر کی نماز پوری ہو چکی ہے، تو اب یہ سعی جو اس سے ادنا درجے کی ہے، وہ اس ظہر کی نماز کو نہیں توڑے گی، اس کو ختم نہیں کرے گی. یہ معنی فلا ينقضه بعد تمامی ہی، لہذا سعی جو ہے وہ ظہر کی نماز کو اس کے پورا ہو جانے کے بعد نہیں توڑے گی. والجمعات فوقها، اور جمعہ تو ظہر کی نماز سے بڑھ کر ہے، فینقضها، تو وہ کیا کرے گا؟ ظہر کی نماز کو توڑ دے گا. وصار، اور یہ ہو گیا کما اذا توجہ بعد فراغ الامام. صاحبین فرماتے ہیں وصار، اور یہ شخص ہو گیا جیسے کہ یہ متوجہ ہوا ہو، بعد فراغ الامامی، امام کے نماز سے فارغ ہو جانے کے بعد، یہ بھی اسی طرح ہو گیا. بھئی دیکھئے، ابھی آپ کو مسئلہ بتلایا، کیا مسئلہ بتلایا؟ امام صاحب کے نزدیک گھر سے چلتے ہی اس کی ظہر کی نماز کیا ہو جائے گی؟ باطل. لیکن شرط ہی ہے، کیا شرط؟ کہ امام ابھی جمعے کی نماز ہی میں ہو، جمعہ ابھی ختم نہ ہوا ہو. ہاں اگر امام نماز پڑھا چکا ہے،
سلام پھیر چکا ہے، اسے پتا تو نہیں لیکن یہ کیا ہوا یہاں سے چل پڑا، تو اب اس صورت میں بالاتفاق اس کی نماز باطل نہیں ہوگی۔ صاحبین کے نزدیک تو وجہ ظاہر ہے، وہ تو فرماتے ہیں جماعت ہو رہی ہو تب بھی چلے گا صرف، تو چلنے سے ظہر کی نماز باطل نہیں، اور یہاں جب جماعت ہو چکی ہے تو پھر تو بطریق اولا اس کی نماز باطل نہیں۔ جبکہ امام صاحب کے نزدیک بھی اس صورت میں اس کی ظہر کی نماز باطل نہیں ہوگی، جب یہ کب چلا، جماعت ہو چکی۔ بھائی کیوں نہیں باطل ہوگی؟ آپ نے ہمیں بتلایا تھا سعی الی الجمعہ سے ظہر کی نماز کیا ہو جاتی ہے، باطل۔ کہتے ہیں بھائی یہ سعی الی الجمعہ ہے ہی نہیں، جمعہ تو ہو چکا ہے، تو یہ تو سعی الی الجمعہ، ہاں سعی الی الجمعہ ہوگی تو پھر ظہر کی نماز باطل ہوگی، لیکن اب تو نماز ہو چکی ہے، لہذا یہ سعی تو ہے، ٹھیک ہے چلنا تو ہے، لیکن سعی الی الجمعہ نہیں، صرف چلنے سے ظہر کی نماز نہیں باطل ہوتی، سعی الی الجمعہ سے ظہر کی نماز باطل ہوتی ہے۔ تو لہذا اگر نماز ہو جانے کے بعد وہ چلے گا تو بالاتفاق اس کی نماز ظہر کی باطل نہیں۔ تو صاحبین فرماتے ہیں، صاحبین فرماتے ہیں کہ وہ جو شخص جو چلے اور ابھی امام کس میں ہو، نماز میں ہو، تو وہ جب چلا تو اس سعی الی الجمعہ سے بھی اس کی ظہر کی نماز باطل نہیں ہوگی۔ کیوں نہیں باطل ہوگی؟ کیونکہ سعی الی الجمعہ ظہر کی نماز سے کم درجے کا ہے، اور چیز اپنے برابر یا اپنے سے اعلیٰ چیز کی وجہ سے ختم ہو سکتی ہے، اپنے سے کم درجے کی چیز سے نہیں، تو سعی الی الجمعہ ظہر سے کم درجے کا، لہذا اس سے ظہر کی نماز باطل نہیں ہوگی۔ اور یہ اسی طرح ہو گیا جیسے جمعہ ہو جانے کے بعد جیسے کوئی شخص چلا ہو، تو اس کے نزدیک تو بالاتفاق نماز باطل نہیں ہوتی، تو یہ بھی اسی کی طرح ہوا۔ یہ شخص جو جمعے سے پہلے جا رہا ہے، اس کی سعی کی وجہ سے بھی اس کی نماز باطل نہیں ہوگی، یہ بھی کس کی طرح ہو گیا، اسی شخص کی طرح جو کس طرح جو کب جا رہا ہو، جمعے کی نماز کے بعد جا رہا ہو۔ یہ صاحبین کی بھی دلیل چل رہی ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ ابھی امام صاحب کی طرف سے اس کا جواب ذکر کریں گے صاحب ہدایت۔ تو صاحبین فرماتے ہیں کہ یہ امام صاحب نے تو کیا فرمایا تھا، جمعے کی نماز کھڑی ہے تو سعی کرتے ہی فوراً کیا ہو جائے گی، ظہر کی نماز باطل۔ صاحبین فرماتے ہیں نہیں، یہ سعی الی الجمعہ یہ ظہر کی نماز سے ادنا ہے، اس سے نماز باطل نہیں ہوگی، اور یہ سعی الی الجمعہ بھی جو ہے یہ بھی اسی طرح ہے جیسے گویا کہ جمعے کی نماز ہونے کے بعد جیسے وہ سعی کرتا ہے، اور اس صورت میں تو بالاتفاق نماز باطل نہیں ہوتی، تو اس صورت میں بھی نماز باطل نہیں ہوگی۔ یہ معنی ہے وَصَارَ كَمَا إِذَا تَوَجَّهَ بَعْدَ فَرَاغِ الْإِمَامِ، اور یہ اسی طرح ہو گیا جیسے کہ یہ امام کے فارغ ہونے کے بعد اس نماز کی طرف متوجہ ہوا ہو۔ وَلَهُ، امام صاحب کی دلیل یہ ہے کہ اَنَّ السَّعْيَ إِلَى الْجُمْعَةِ مِنْ خَصَائِصِ الْجُمْعَةِ، کہ سعی الی الجمعہ جو ہے یہ جمعے کی خصوصیات میں سے ہے، فَيُنَزَّلُ مَنْزِلَتَهَا، تو اس سعی الی الجمعہ کو جمعے ہی کے درجے میں اتارا جائے گا، اس سعی الی الجمعہ کو جمعے کی نماز ہی کے درجے میں اتارا جائے گا، فی حق ارتفاض ظہری، ظہر کی نماز کے اٹھ جانے کے حق میں، یعنی اس کے ختم ہو جانے کے حق میں۔ یہ سعی الی الجمعہ کیا ہے، جمعے کی نماز کے خصوصیات میں سے ہے، لہذا اس کو کس کے درجے میں اتارا جائے گا، جمعے کی نماز کے حکم میں اتارا جائے گا، وہی حکم اس کو دیا جائے گا، کس معاملے کے اندر، ظہر کی نماز کے ختم ہو جانے میں اور اس کے اٹھ جانے کے سلسلے میں، احتیاطاً، بطور احتیاط کے، کیونکہ عبادت کا معاملہ ہے اور اس میں احتیاط والی صورت ہی بہتر ہے، تو بطور احتیاط کے اس سعی الی الجمعہ کو بھی جمعے کی نماز کے درجے میں اتارا جائے گا، ظہر کی نماز کے حق کے، ظہر کی نماز کے اٹھ جانے کے حق میں، بخلاف ما بعد الفراغ منہا، بخلاف اس کے کہ جبکہ وہ امام جمعے کی نماز سے فارغ ہو چکا ہو، تو اس پر آپ نے کیا کہا تھا صاحبین نے، کہ سعی الی الجمعہ کرنے والا بھی اسی طرح ہے جیسے جمعے کی نماز ہو جانے کے بعد سعی کرنے والا، اور جیسے اس کی وجہ سے نماز باطل نہیں ہوتی تو اس کی بھی نماز باطل نہیں، تو اس کا بھی جواب دے رہے ہیں کہ اس پر آپ قیاس نہیں کر سکتے، یہ اس کی طرح نہیں ہے، اس لیے کیونکہ وہ جب چلا ابھی امام جماعت میں ہے، تو یہ سعی کس کی طرف ہوئی، سعی الی الجمعہ، اور جب امام نماز پڑھا چکا ہے اس کے بعد ایک شخص چلتا ہے، وہ تو سعی الی الجمعہ سرے سے ہے ہی نہیں کیونکہ جمعہ تو ہو چکا، لہذا اس کو اس کی طرح قرار دینا صحیح نہیں۔
تو کہتے ہیں بخلاف ما بعد الفراغ منها، بخلاف اس کے کہ جب امام اس نماز سے فارغ ہو چکا ہو، لانه ليس بسعي اليها، اس لیے کیونکہ یہ تو سعی الى الجمعہ ہے ہی نہیں، کیونکہ امام نماز پڑھا چکا ہے. چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.